اللهم صل صلي على على محمد آل محمد. شبیر یہ سب دنیا تیرے نام سے زندہ ہے بے شک یہ دین محمد کا تیرے نام سے زندہ ہے بے شک اللہ کا بھی کرما تیرے نام سے زندہ ہے پہلے زمانے میں توحید کی تعمیریں گونجی ہے تیرے دم سے کونین میں تکبیریں حق تجھ سے ہے پائندہ والفجر میں تو شامل تطہیر میں تو شامل کوثر کی مودت کی تفسیر میں تو شامل والعصر کا بھی سورہ تیرے نام سے زندہ ہے شبیر یہ دنیا سورہ پاتے کا بہت ابن سید سب دری خاطر.